السلام علیکم، آداب. اگین دس از طارق احسن، یور برادر ود یو ود ا دعا وچ از ویری پاپولر، وچ از ویری ایزی ٹو انڈرسٹینڈ، ویری ایزی ٹو سینڈ. ہوپ یو ول جوائن می. تھوڑے ویریشنس ہوں گے میری آواز میں، آپ لوگ اسی طرح سے پڑھیے گا جو میوزک ہے، جس طرح سے میوزک ہے. آئی ول ریڈ اٹ ان ڈفرنٹ وے. لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میرے، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری، لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میرے. میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت، اس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت، زندگی ہو میری پروان کی صورت یا رب، علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا، میرے اللہ نیک جو راہ ہو اس رہ پہ چلانا مجھ کو،